बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज की पिछली हमने जो वीडियोस बनाई हैं वो टैक्सों के मतलब बनाई थी, जिस तरह के प्रॉपर्टी पर टैक्स लगा दिए हैं। आज की वीडियो में हम आप यकीनन आपने भी कभी घर खरीदा होगा, प्लॉट खरीदा होगा या खरीदने वाले होंगे, तो इसमें जरूरी नहीं है कि प्रॉपर्टी से वाबस्ता लोग ही देखें, आम लोगों के लिए भी अहम वीडियो होगी। मैं बताऊंगा कि फर्दें पैरेलल पंजाब में दो किस्म की फर्दें चल रही हैं। एक कंप्यूटराइज फर्द जो निज़ाम ऑनलाइन कर दिया गया है, और एक मैनुअल जो पटवारी के पास है अभी। तो बहुत से लोगों को अक्सरियत जो है उनको पता नहीं है कि जो फर्द है उसमें हमने पढ़ना क्या है, हमारे लिए बेहतर रकबा कौन सा है जो हम खरीद रहे हैं, और हमारे लिए नुकसानदेह इसमें चीज कौन सी है। तो आज मैं वीडियो के अगले हिस्से में फर्दों पे ले जाके दो तीन किस्म की मैंने फर्दें निकाली हुई हैं, फर्दों पे ले जाके आपको बताऊंगा कि अगर इस तरह की फर्द आई तो आपने बिल्कुल रकबा नहीं लेना, और अगर ये फर्द हुई तो फिर आपने बेधड़क होके कब्जा ले लेना है। और कंप्यूटराइज फर्द जो 99% लोगों को पढ़नी नहीं आती, उसको भी मैं समझाता हूँ कि उसमें उसमें आपने क्या पढ़ना है, कहाँ पे जाके आपको पता चलेगा आपको मरब्बा नंबर, किला नंबर, खसरा नंबर क्या है। तो लाजमी वीडियो को शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मजीद इस तरह की जो वीडियोस हैं वो आपके लिए फायदे का बायस बनेगी। अच्छा जी, पहले पटवारी की फर्दों पे बात कर लेते हैं। 1947 से ये निज़ाम कायम है, बल्कि उससे पहले से ही कायम है। फर्दों वाला जो मैनुअल फर्दे हैं वो तो जो थोड़ा बहुत जिन्होंने एक आध दफा लिया हुआ है प्लॉट या मकान या कोई रकबा, तो उन्होंने वो फर्द देखी होगी। तो उसमें दो किस्म की फर्दें हैं। एक फर्द है जिसपे खसरा नंबर लगा होता है, जिसपे ततिमा लगा होता है, वो होती है। और एक फर्द होती है सालों खेवट की, जिसपे खसरा नंबर नहीं लगा होता, सालिम खेवट होता है। अब थोड़ा सा क्योंकि वीडियो बनानी होती है छोटी, तो उतनी देर में जो मैं आपको समझा सकता हूँ वो कोशिश करता हूँ कि आप समझ जाएं। खसरा नंबर, ततिमा नंबर क्या है कि एक प्लॉट को सरकारी नंबर लग जाता है, फिर वो प्लॉट बेशक आप बनाते हैं नहीं बनाते, 10 साल भी खाली पड़ा रहता है, कोई और आपकी जगह पे आपके काबिज नहीं हो सकता। मुझे याद है यहाँ पे भी, कल मैं आपको कल या परसों वाली जो वीडियो आएगी वो आपने लाजमी देखनी है। वो ततिम्मे पे ही होगी, सारी की सारी खसरे और ततिम्मे पे मुश्तमिल होगी। लेकिन इसमें थोड़ा सा शॉर्टली आपको ये बताता हूँ कि जो खसरा लगा होता है वो एक पटवारी के पास जो बुक होती है, या पटवारी के पास एक रिकॉर्ड होता है, उस पर सरकारी नंबर अलाट हो जाते हैं प्लाटों को। एक मुरब्बे की किसी ने कॉलोनी काटी है, 2 एकड़ की कॉलोनी काटी है, अगर वो ततिमा लगवाता है तो उसको सरकारी नंबर लग जाते हैं। तो उसमें फिर आपका प्लाट गायब नहीं हो सकता, आपके प्लाट पे कोई कब्जा नहीं कर सकता। वो स्पेसिफिक एक उसका एरिया बना दिया जाता है, एक नंबर लगा दिया जाता है। वीडियो के अगले हिस्से में आप देखेंगे कि खसरा नंबर क्या होता है। तो वो फिर आपने जब भी जगह लेनी है, बस इतनी बात याद रखें, ततिमा लगा हुआ हो या खसरा लगा हुआ हो, वो फर्द लेनी है। फिर आ जाते हैं सालम खेवट पे। सालम खेवट जो है, कुछ अर्सा पहले तक तो गवर्नमेंट ने पाबंदी लगाई हुई थी, सालम खेवट की रजिस्ट्री नहीं हो सकती, क्योंकि 90% लिटिगेशन सालम खेवट पे आके आती है। सालम खेवट ये है कि 110 कनाल की एक खेवट है, उसमें से आपने 2.5 कनाल का प्लॉट ले लिया, उसको कोई सरकारी नंबर नहीं लगा हुआ। 110 कनाल में से आप वो 2.5 मरले का प्लॉट कैसे तलाश करेंगे? या तो लेते ही आप उस पर 4 दीवारी कर लें, तो 50% आपका मसला हल हो जाता है। लेकिन अगर 4 दीवारी भी कर लें, कल को कोई और आ जाता है, नहीं जी ये जगह तो मैंने खरीदी है, तो उस पर कोई स्पेसिफिक जो सरकारी नंबर नहीं लगा होता, तो वो फिर जनाब खसरा नंबर जो है सालम खेवट पे नहीं होता। तो सालम खेवट वाली आपने जब फर्द आएगी या जब भी आपने जायदाद लेनी है, आपने पूछना है कि इसको ततिमा लगा हुआ है या सालम खेवट में से है, तो सालम खेवट वाली आपने रकबा कतन नहीं लेना। अब तीसरी जो किस्म है वो आ जाती है कंप्यूटराइज रिकॉर्ड। तो कंप्यूटराइज रिकॉर्ड में भी फर्द बिल्कुल चेंज हो गई है, मैनुअल फर्द से सारा कुछ कंप्यूटर निकाल के देता है। तो उसमें भी मुरब्बा और खसरा लगा होता है। तो आज मैं वीडियो के अगले हिस्से में आपको समझाऊंगा कि मुरब्बा आपने कहाँ पे चेक करना है, खसरा कहाँ पे उसका चेक करना है। तो आइए अब मैं प्रैक्टिकली फर्दें आपके सामने रख के आपको उससे समझाने की कोशिश करता हूँ। ना समझ आए तो उसको दोबारा रिवाइंड करके देख लें। अगर फिर भी समझ ना आए तो कमेंट सेक्शन में आप सवाल कर सकते हैं, इंशाल्लाह मैं आपको उसका जवाब दूंगा। जी, तो अब मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ
کہ یہ فرد ہم نے کس طرح پڑھنی ہے. جب میں نے نام مٹائے ہوئے ہیں، کاپی رائٹ کا سم ٹائم ایشو آ جاتا ہے، تو اس طرح فرد آئے گی جو مینول فرد ہے، پٹواریوں کے پاس سے فرد چل رہی ہے. تو اس میں جو مین ہمارا فوکس ہے نا وہ یہ ہے. یہ جناب آ گیا، یہ اوپر جو سب سے لکھا ہوا ہے 42 نمبر، یہ اس کا مربع نمبر ہوگا. جو 42 ہے یہ آپ نے یاد رکھنا، اور یہ ہوگا بھی ریڈ پینسل سے لکھا ہوا. یہ 42 جو ہے ریڈ پینسل سے لکھا ہوگا، یہ مربع نمبر ہوگا. اس کے بعد 17/2/1، 17 نمبر جو سب سے اوپر ہے یہ آپ نے یاد رکھنا، یہ اس کا قلہ نمبر ہوگا. نیچے اس کا پلاٹ نمبر ہوگا، یہ پلاٹ نمبر 2 ہے. پھر اس کو آگے خسرے کو توڑا ہوا ہے تو یہ 1 آ گیا. یعنی اگر یہ آپ اس کو پڑھیں، اس فرد کو جو خسرہ لگا ہوا ہے، جس کو تتمہ لگا ہوا ہے، تو 42 نمبر اس کا اسکیئر نمبر ہے، مربع نمبر ہے. 17 نمبر اس کا قلہ ہے، اور یہ نیچے پلاٹ آ گیا، اور 4 مرلے کا یہ پلاٹ ہے. تو یہ جب آپ نے جگہ لینی ہے تو آپ نے 100% کوشش کرنی ہے کہ اس طرح کی خسرہ لگی ہوئی، تتمہ لگا ہوا جو رقبہ ہے آپ نے وہ خریدنا ہے، اور قطعاً آپ نے سالم کھیوٹ پر نہیں آنا. اب میں سالم کھیوٹ کی فرد بھی آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں، یہ آ گیا جی، اس پہ سالم کھیوٹ لکھا ہوا. مربع نمبر انہوں نے آپ سے پڑھا نہیں جا رہا ہوگا، مدم ہوا ہے. 26 اور 27 لکھا ہے یہ اوپر. اچھا جی، اب سالم کھیوٹ کا جو ایشو آ رہا ہے، یہ 110 کنال 18 مرلے اور 7 سوا 7 سرسائی میں بندہ خرید رہا ہے جناب 1 مرلہ 8 سرسائی. تو سالم کھاتے کا ایشو یہ ہے، جس طرح میں نے پہلی فرد بتائی ہے، 4 مرلے کو اسپیسیفک یہ خسرہ لگا ہے. یہ کہیں بھی نہیں گم ہو سکتا، یہ سرکاری نمبر ہے. اگر گم ہو بھی جائے تو حلقہ پٹواری کو موقع پر لے کے جائیں اور آپ اپنا پلاٹ تلاش کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ 110 کنال میں سے آپ یہ 2 مرلے کیسے ڈھونڈیں گے. تو یہ جس پہ سالم کھیوٹ لکھا آنا ہے، خسرہ نمبر نہیں لکھا آنا، یہ رقبہ آپ نے نہیں خریدنا. یہ مین باتیں ہیں پراپرٹی کا کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو سمجھنا چاہیے. بہت سارے لوگ ان چیزوں کو نہیں سمجھ رہے. اب آ گئی کمپیوٹرائز فرد. یہ ابھی تک لوگوں کو پڑھنی نہیں آئی. یہاں پہ چیک نمبر لکھا ہوگا، اس کا 251 ہے. یہ میں نے نام اس کے ختم کر دیے ہیں، کاپی رائٹ کا ایشو نہ ہو. آپ نے پہلے پیج پہ اس پہ کچھ نہیں دیکھنا. میں چاہ رہا ہوں کہ آسان طریقے سے آپ کو میں یہ سمجھاؤں. آپ نے سیکنڈ پیج پہ آ جانا ہے. یہ ساری ڈیٹیل اس کی یہاں پہ لکھی ہوئی ہے. یہ اس کا رقبہ آ گیا، 2 کنال 7 مرلے 55 فٹ. اور یہ دیکھیں، یہ کھیوٹ ہے. کھیوٹ سے آپ کا کوئی سروکار نہیں ہے. آپ کو سمجھانے کے لیے یہ جو مربع نمبر ہے یہ مین ہے. اس کا مربع نمبر ہے 55، اور یہ اس کے قلے آ گئے. 18 نمبر قلہ، 21 نمبر، 22 نمبر، 23، 24، 25. اچھا، بہت سی فردوں میں آپ دیکھیں گے تو یہ خانہ خالی ملے گا آپ کو. یہ خانہ جو ہے جہاں پہ یہ 55 لکھا ہوا ہے، یہ خانہ خالی ملے گا. تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے کہ جو 18 نمبر لکھا ہے، پہلا جو لکھا ہوا ہے، اس کو آپ نے مربع نمبر کنسیڈر کرنا ہے، اور اس کے بعد اس کا قلہ نمبر کرنا ہے. اس کے بعد جب اگلا یہ جو ڈیش پڑی ہوئی ہے، اس کے بعد پھر مربع نمبر. اس میں مختلف مربع بھی ہو سکتے ہیں. ایک فرد میں 3، کیونکہ کھیوٹ اگر بڑی ہوگی تو 3-4 مربع بھی اس فرد میں ہو سکتے ہیں. تو یہ جو ہے اگر یہاں پہ مربع ہو جائے، یہ تو بالکل کنفرم مربع آ گیا، اور یہ اس کے قلے آ گئے ہیں. لیکن اگر یہ خالی ہو جائے گا تو سب سے پہلا جو ڈیجٹ ہوگا وہ مربع نمبر تصور کیا جائے گا. جی، تو مجھے امید ہے کہ جتنا کہ میں نے سمجھایا ہے، کوشش کی ہے، اس سے آپ کو سمجھ تو آ جانی چاہیے اس کی، کہ جو جس طرح میں نے سالم کھیوٹ والی 110 کنال والی فرد دکھائی ہے، اس کے نیچے وہ 1.5 مرلہ ہے، تو وہ 1.5 مرلہ آپ 110 کنال میں سے کہاں ڈھونڈیں گے. ہاں، اگر اس 1.5 مرلے کو وہ خسرہ نمبر، جس طرح میں نے پہلی فرد میں بتایا، خسرہ نمبر لگا ہوتا تو پھر 100 کنال کیا 200 کنال میں بھی آپ اس کو ڈھونڈ سکتے ہیں.
اور جو اسپیسیفک جس کو خسرے لگے ہوئے ہیں اس میں آپ نے کوئی پریشانی نہیں لینی. اگر کوئی قابض بھی ہو گیا آپ کا اس جگہ پہ تو آپ پٹواری کو نقشہ ساتھ لے کے جائیں, تتیمہ ساتھ لے کے جائیں اور اسے بتائیں جی یہ پٹواری پیمائش کر کے بتا دے گا کہ یہ اس کا رقبہ ہے, آپ کا نہیں, آپ کا ساتھ والا پلاٹ ہے. تو آپ بہت ساری قباحتوں سے بچ جائیں گے. تو یہ معلومات ہر بندے کے پاس ہونی چاہیے. ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے گھر لینا ہے, پلاٹ لینا ہے, کوٹھی لینی ہے, رقبہ لینا ہے, دکان لینی ہے. تو یہ جو میں نے چیزیں بتائی ہیں یہ آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ کیونکہ بجائے آپ پراپرٹی ڈیلر سے پوچھیں یا کسی اور بندے سے پوچھیں, اتنی نو آپ کو ہونی چاہیے کہ میں جو رقبہ خرید رہا ہوں وہ سالم کھیوٹ میں تو نہیں ہے, تتیمہ اس کو لگا ہوا ہے. تو کل کی یا پرسوں کی ویڈیو میں آپ کو سالم کھیوٹ اور جو تتیمے والی جگہ ہے ایک نقشہ بنا کے تتیمے لگا کے اس میں سڑک ڈال کے وہ آپ کو دکھاؤں گا, اور سالم کھیوٹ کا نقصان دکھاؤں گا کہ اگر آپ سالم کھیوٹ میں رقبہ لے رہے ہیں تو اس میں آپ کو کیا نقصان ہو سکتا ہے. وہ ایک نقشہ بنا کے, سڑک بنا کے, پلاٹ دکھاؤں گا آپ کو بنا کے کہ آپ نے کیسے تلاش کرنا ہے. تو لازمی شیئر کریں ویڈیو کو, چینل کو بھی سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.